बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप मेरा अपना हम सब का मुश्तरका चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान और भारत के माबैन कशीदगी जो है वो ज़ोरों के ऊपर है। आपको पता है सूरत हाल जो है वो दिन ब दिन लग ये रहा है कि मज़ीद टेंस हो रही है। एक तो क्वाडकॉप्टर गिराया गया है पाकिस्तान की तरफ से, 5 सिख फ़ौजी जो हैं ये हलाक हुए हैं आपस की फायरिंग के नतीजे में। और दूसरी तरफ जो बांग्लादेश के बॉर्डर से ख़बर आई है, 2 जो इंडियन आर्मी के एहलकार हैं उनको गिरफ़्तार किया गया है और एक आर्मी जनरल को गिरफ़्तार किया गया है भारत की तरफ से। ये सारी ख़बरें आप मुख्तलिफ़ ज़राए से देख रहे हैं और सुन रहे हैं। मेरा और आपका जो फ़ोकस है वो पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी सूरत हाल है, ख़ुसूसन बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में, अफ़गानिस्तान की साइड पे या जो पाकिस्तान की मगरबी सरहद है, इसके मामलात के हवाले से हम रोज़ाना की बुनियाद पर जानने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पर डेवलपमेंट्स क्या हो रही हैं। इंतहाई अहम जो एक चीज़ है वो ये है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान, जो पाकिस्तानी मिलिटेंट्स हैं, इन्होंने अफ़गानिस्तान के अंदर अफ़गान शहरियों को अपने साथ मिला लिया है। ये एक ऐसी परेशान कुन ख़बर है, ये ऐसी एक डेवलपमेंट है कि जिसने ना सिर्फ अफ़गान तालिबान को परेशानी में मुब्तला किया हुआ है, बल्कि पाकिस्तानी जो फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट है, जो पाकिस्तानी हुकूमत है या जो पाकिस्तानी अवाम हैं, इनके लिए भी ये ज़ाहिर है कि एक तशवीश की बात है। एक ख़बर मैंने आपको देनी है कि ये जो रिसेंटली एक वाक़या हुआ है कि जिसमें बड़ी तादाद में मिलिटेंट्स को मारा गया, 54 की तादाद में, और फिर बाद में 17 मज़ीद मारे गए और टोटल 71 की तादाद में 2 या 3 दिन के अंदर ये जो हलाकतें हुई हैं, इनमें बताया गया है कि इनमें मुतअद्दिद अफराद जो थे इनका ताल्लुक़ अफ़गानिस्तान से था। ये अफ़गान नेशनल थे। अब ये किस मकसद के लिए पाकिस्तान में दाखिल होना चाह रहे थे, तो ज़ाहिर है कि एक इसमें ये समझ में आने वाली बात है कि वहाँ पे अगर अफ़गान तालिबान का कंट्रोल नहीं है पाकिस्तानी मिलिटेंट्स के ऊपर, और ये सवाल काफ़ी ये उठाया जा रहा है, जो सिफारती हलके हैं इनमें ये डिस्कस किया जा रहा है कि क्या अफ़गान तालिबान का पूरे अफ़गानिस्तान पर अगर कंट्रोल का दावा है तो फिर क्या जो पाकिस्तानी मिलिटेंट्स हैं उन पर उनका कंट्रोल नहीं है। शेख हिब्बतुल्लाह अख़ुंज़ादा जो सुप्रीम लीडर हैं अफ़गानिस्तान के, उनके बारे में ये कहा जाता है कि उनका वाज़े एक फ़रमान मौजूद है। बाकायदा ये फ़रमान जो है ये TTP के हवाले किया जा चुका है। इस फ़रमान से मुतल्लिक़ पाकिस्तानी हुक्काम को भी आगाह किया जा चुका है और वो फ़रमान ये है कि अफ़गान तालिबान के अलावा किसी को भी वहाँ पे हथियार लेकर फिरने की इजाज़त नहीं है। लेकिन ये बताया जाता है कि जो पाकिस्तानी मिलिटेंट्स हैं ये इस फरमान की ख़िलाफ़ वर्जी करते हैं और बाकायदा वहाँ पे अफ़गानिस्तान के अंदर गाड़ियों में भी फिरते हैं और असलहा भी लेकर फिरते हैं, ख़ुसूसन जो अफ़गानिस्तान के मशरक़ी सूबे हैं यहाँ पर। कुछ ज़राए ये बताते हैं कि इस वक्त जो फैमिलीज़ हैं TTP से मुतल्लिक़ लोगों की, जो मुख्तलिफ़ जंगजू हैं, जो फ़ाल जंगजू हैं, उनकी तादाद 6 से 7 हज़ार बताई जाती है और जो उनकी फैमिलीज़ की टोटल कुल मिला के तादाद है ये तकरीबन 50 हज़ार बनती है। इनको अफ़गानिस्तान में मुहाजिर कहा जाता है। जिस तरह हम यहाँ पे अफ़गान शहरियों को मुहाजिर के नाम से पुकारते हैं, उनको अफ़गान मुहाजिरीन कहकर याद करते हैं, उनका तस्करा करते हैं, इसी तरह जो पाकिस्तानी फ़ैमिलीज़ वहाँ पे हैं तो वो तकरीबन 50 हज़ार की तादाद में हैं, उनको मुहाजिर कहा जाता है। और इनमें फ़ाल जंगजू, जैसे मैंने कहा कि वो जंगजू जो बाकायदा हथियार उठाकर लड़ने के लिए तैयार रहते हैं, उनकी ये तादाद है 6 से 7 हज़ार। बाकी जो लोग हैं ये ख़वातीन हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, ये फ़ाल जंगजू नहीं हैं। इनका मसला ये है कि ये अगर वापस आते हैं अपने इलाकों में, पाकिस्तान के कबाइली इलाकों में या पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों से ये गए हैं, तो मकामी लोग इनको एक्सेप्ट नहीं करते। मकामी लोगों का मसला यह है कि अगर किसी फ़ैमिली के अंदर एक भी शख्स TTP से ताल्लुक़ रखता है तो ज़ाहिर है कि वो पूरी फ़ैमिली जो है वो मशकूक बन जाती है मकामी लोगों की नज़र में। अब अगर एक ख़ानदान से किसी शख्स ने TTP का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करते हुए वहाँ पे कोई हमला किया है, वहाँ पे कोई धमाका किया है या किसी को जान से मारा है, तो ज़ाहिर है कि वहाँ पे जो कबाइली रिवायात हैं वहाँ पे पूरे ख़ानदान के साथ जो है वो दुश्मनी निभाई जाती है। और यही एक मसला है कि जिसकी वजह से हज़ारों की तादाद में 50 हज़ार के लगभग लोग जो हैं जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है वो अफ़गानिस्तान के मुख्तलिफ़ सूबों में, मुख्तलिफ़ शहरों में वहाँ पे रह रहे हैं। रीलोकेशन का एक प्रोजेक्ट शुरू किया गया था
جو انتہائی سست روی کا شکار ہے، اور اس پروجیکٹ کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان کے قریب جو افغان صوبے ہیں، جو مشرقی صوبے ہیں، یہاں سے ان کو منتقل کیا جائے غزنی، اور اس میں متحدہ عرب امارات کا جو تعاون تھا، جو مالی سپورٹ تھی، وہ بھی حاصل تھی، اور بہت سارا پیسہ ان کو دیا بھی جا چکا تھا اس حوالے سے افغان حکومت کو. لیکن یہ پروسیس جو ہے انتہائی سست روی کا شکار ہے. اب یہ جو ایک نیا مسئلہ ہے، وہ نیا مسئلہ یہ ہے کہ سرحد پار دراندازی جب ہوتی ہے، جب پاکستانی ملیٹنٹس افغانستان سے پاکستان کی سرحد میں گھسنے کی کوشش کرتے ہیں اور پاکستان میں داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان میں افغان شہری بھی شامل ہیں. اور میں نے جو ایک خفیہ ڈیل کی بات کی تھی پچھلی ویڈیو میں، تو وہ تقریباً اسی طرح ہے کہ چاہے افغان شہری مارے جائیں اور چاہے پاکستانی ملیٹنٹس مارے جائیں، افغان حکومت کی طرف سے کوئی ری ایکشن نہیں دیا جائے گا، کوئی رد عمل نہیں دیا جائے گا، کوئی احتجاج نہیں کیا جائے گا. اور یہ کوئی تحریری معاہدہ نہیں ہے، یہ کوئی زبانی معاہدہ نہیں ہے، بس یہ ایک خفیہ انڈرسٹینڈنگ کے تحت یہ سلسلہ جو ہے یہ کئی ایک ہفتے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ شروع کیا جا چکا ہے. آج ایک صورتحال ہمیں دیکھنے کو ملی پشاور میں ایک تعلیمی ادارہ ہے IM سائنسز، اور یہاں پہ ایک کانووکیشن ہوا جو 3000 اسکالرشپس حکومت پاکستان نے اعلان کیے تھے علامہ اقبال اسکالرشپس کے نام سے. یہ صرف افغان سٹوڈنٹس کے لیے مختص تھے یہ اسکالرشپ، اور اس کے تحت 300 افغان طلباء اور طالبات فارغ التحصیل ہوئی ہیں، ان کو باقاعدہ ڈگریاں حوالے کی گئی ہیں. پاکستان کے جو خصوصی نمائندے برائے افغانستان ہیں ایمبیسڈر محمد صادق خان، یہ مہمان خصوصی تھے اس تقریب میں. جو ہائر ایجوکیشن کمیشن کے حکام تھے یہ بھی موجود تھے، اور حافظ محب اللہ شاکر بھی اس تقریب میں موجود تھے جو پشاور میں افغان کونسل جنرل ہیں. پہلے یہ کلپ ذرا دیکھ لیجئے. حافظ محب اللہ شاکر نے نہ صرف پاکستانی قومی ترانے کے احترام میں وہ ایک بار پھر کھڑے نہیں ہوئے، بلکہ جو افغانستان کا یہاں پہ قومی ترانہ جو ہے وہ سنایا گیا، اور بیک گراؤنڈ میں آپ 3 جو رنگوں کا جھنڈا ہے افغانستان کا وہ بھی یہاں پہ ڈسپلے کیا گیا، لیکن وہ اپنے ملک کے قومی ترانے کے احترام میں بھی کھڑے نہیں ہوئے. یہ ذرا ملاحظہ کر لیجئے. یہاں پر عجیب و غریب قسم کی صورتحال دیکھنے کو ملی. ایک طرف ہمیں مختلف سٹوڈنٹس ملے، نظر آئے کہ جنہوں نے اپنا 3 رنگوں والا جو افغان قومی پرچم ہے جو سابقہ حکومتوں میں استعمال ہوتا رہا ہے وہ اوڑھا ہوا تھا سٹوڈنٹس نے، اور جو موجود وہاں پہ کانووکیشن ہال میں سٹوڈنٹس تھے انہوں نے تالیاں بجا کر باقاعدہ ایسے سٹوڈنٹس کا خیر مقدم بھی کیا. لیکن دوسری طرف جب ہم نے حافظ محب اللہ شاکر کو شال وصول کرتے ہوئے جب وہ سٹیج پر موجود تھے، جب انہوں نے شال وصول کی منتظمین کی جانب سے، تو ان کا بھرپور استقبال بھی کیا گیا، باقاعدہ تھالیاں بجا کر باقاعدہ کھڑے ہو کر ان کا استقبال بھی کیا گیا. یعنی ایسی کوئی بدمزگی دیکھنے کو نہیں ملی سوائے اس چیز کے کہ وہ قومی ترانوں کے احترام میں کھڑے نہیں ہوئے. محمد صادق خان نے اپنے خطاب میں کہا کہ حالات جیسے بھی ہوں، چاہے ہم ایک دوسرے کے خلاف بات کریں یعنی پاکستان اور افغانستان، لیکن ہم ایک ہیں، ہمیں کوئی جدا نہیں کر سکتا. جو افغانستان کی صورتحال ہے وہاں کا استحکام ہمارے لیے ضروری ہے، اور پاکستان کا استحکام جو ہے یہ افغانستان کے لیے ضروری ہے. اور انہوں نے کہا کہ آج مجھے اتنی خوشی ہو رھی ہے یہ کانووکیشن دیکھ کر کہ جیسے میرے اپنے بیٹے یا میری اپنی بیٹیاں جو ہیں یہ ڈگریاں وصول کر رہے ہوں. تو کچھ جھلکیوں کی صورت میں آپ کو بتاؤں کہ بلوچستان میں زیارت کے مقام سے 7 افراد کی گولیوں سے چلنی لاشیں برآمد ہوئی ہیں. یہ علاقہ ہے گنجا تنگی، اور اس علاقے کے مکینوں نے یہ لاشیں برآمد ہونے کے بعد ایک مظاہرہ بھی کیا. وہاں پہ ایک مین جو سڑک ہے اس کو بند کر دیا کئی گھنٹوں تک، اور انہوں نے کہا کہ مرنے والوں کا تعلق جو ہے اس علاقے سے یا زیارت سے نہیں تھا، چوتیر کے علاقے سے نہیں تھا، اور یہ ان کو خدشہ تھا کہ اس واقعے کو جواز بنا کر یہاں پہ آپریشن کیا جا سکتا ہے. یہ لاشیں جو ہیں یہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال زیارت منتقل کر دی گئی ہیں، اور شناخت ابھی تک اس کی نہیں ہو سکی. اسی طرح بلوچستان کا ضلع کیچ ہے، یہاں پہ انٹیلیجنس بیسڈ ایک آپریشن ہوا ہے اور 3 ملیٹنٹس کو یہاں پہ مارا گیا ہے. مدنی پشاور کا علاقہ ہے، یہاں پہ پولیس ایک ریٹائرڈ کانسٹیبل اسلام جو عدیزئی علاقے سے تعلق جس کا تھا، ان کو بعد ازاں جو نماز مغرب کے بعد ان کو نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا.
ڈیرہ اسماعیل خان میں درابن تھانے پر بھاری ہتھیاروں سے ملیٹنٹس نے حملہ کیا. 1 گھنٹہ تک فائرنگ کا تبادلہ ملیٹنٹس اور پولیس کے مابین جاری رہا. حملہ آور فرار ہو گئے اور یہ حملہ جو ہے یہ پسپا کر دیا گیا. مزید بھی کچھ خبریں ہیں لیکن ویڈیو طویل ہو جائے گی. مغربی سرحد اور جو پاکستان کا جو ایک مغربی سائیڈ ہے اس پر نظر ہماری ہے اور آپ بھی اس حوالے سے جاننا چاہتے ہیں کہ ہماری مغربی سائڈ پہ کیا ہو رہا ہے. ساتھ ساتھ مشرقی صورتحال جو ہے, مشرقی سرحد کی اور لائن آف کنٹرول کی صورتحال جو ہے اس حوالے سے بھی آپ اچھی طرح آگاہی حاصل کر رہے ہیں مختلف ٹی وی چینلز کے ذریعے, مختلف یوٹیوب چینلز کے ذریعے. تو ساتھ ساتھ میرے ساتھ جڑے رہیے. میں بھی مختلف جو اپڈیٹس اس حوالے سے پاکستان کی اندرونی صورتحال, پاکستان کی بیرونی صورتحال, وہ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں بر وقت یہ اپڈیٹس جو ہیں یہ آپ تک پہنچا سکوں. میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو یہ کر لیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجئے. بہت شکریہ.